میچ دیکھنے کے لیے بڑی شخصیات کی آمد. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ برطانوی وزیر خارجہ جیریمی ہنٹ کے ساتھ سٹیڈیم پہنچے. ڈی جی آئی ایس پی آر بھی سپہ سالار کے ہمراہ. میجر جنرل آصف غفور لارڈز پہنچے تو شائقین کرکٹ میں گھل مل گئے. بڑی تعداد میں شائقین نے ان کے ساتھ سیلفیز بنوائیں. پاک قطر تعلقات کا نیا دور. امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی دو روزہ تاریخی دورے کے بعد وطن روانہ. نور خان ایئر بیس پر جی ایف 17 تھنڈر اور مشاق طیاروں پر بریفنگ دی گئی. بڑے مہمان کے اعزاز میں بڑا اعزاز. صدر مملکت نے اعلیٰ سول اعزاز نشان پاکستان سے نوازا. ایوان صدر میں خصوصی تقریب. عارف الوی سے ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال. اور شریف خاندان میں کوئی دراڑ نہیں. مریم نواز نے میثاق معیشت کو مذاق معیشت کہنے کے بیان کی وضاحت کر دی. کہا پریس کانفرنس کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا گیا. بیان کو جس طرح پیش کیا گیا اس سے میری اور چچا کی دل آزاری ہوئی. مخالفین 30 سال سے بھائیوں کے درمیان تفرقہ ڈالنے کی کوشش میں ہیں مگر ہم متحد ہیں اور رہیں گے.